हमारे टीवी चैनल ओ टीवी ओवरसीज टेलीविज़न को अभी सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाना मत भूलिए ताकि अहम और मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद, लंदन से अपने व्लॉग लंदन टॉक के साथ आपकी खिदमत में अस्सलाम वालेकुम अर्ज करता हूं। नाजरीन, 20 दिसंबर मंगल का रोज़ 2022 और मेरे पास पाकिस्तान से एक इंतहाई अहम और तहलका खेज मगर अफसोसनाक खबर है जो मैंने आप तक पहुंचानी है। इसके साथ साथ पाकिस्तान की सियासत में क्या हलचल मच गई है और बरतानिया से मियां बिमार शरीफ ने कौन सा बड़ा ऐलान करके 24 घंटे के बाद वापस ले लिया है, ये तमाम खबरें आप तक पहुंचानी है। लेकिन सबसे बड़ी और अहम खबर वो है कि जिससे मैं अपने प्रोग्राम का आगाज करूंगा और वो कोई टीवी चैनल ना दिखाएगा ना दिखाने की जुर्रत करेगा, लेकिन इतनी बड़ी और अफसोसनाक खबर है कि अगर आप सुनेंगे तो हैरत ज़दा रह जाएंगे। नाजरीन, उस खबर का ताल्लुक शहीद अरशद शरीफ और उनकी वालदा से है और जब आप ये खबर सुनेंगे तो आप पर भी लर्जा तारी हो जाएगा और आने वाले दिनों में क्या गंदी खेल खेलने जा रहे हैं एस्टेब्लिशमेंट के लोग और अरशद शरीफ के कातिल, आप उनके बारे में जानकर एक मर्तबा ज़रूर जो है वो दंग रह जाएंगे। नाज़रीन, इससे पहले कि उस खबर से मैं आपको आगाह करूं, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो घंटी का बटन दबाएं और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और अगर पहले से सब्सक्राइब किया है नोटिफिकेशन नहीं आ रहे फिर भी घंटी का बटन दबाएं और ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। नाजरीन, सिर्फ प्रोग्राम देख लेना ही काफ़ी नहीं है, चैनल को सब्सक्राइब करने से आपकी और मेरी आवाज़ और इमरान खान की आवाज़, पाकिस्तान की आवाज़ आगे तक पहुँचेगी। तो नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं उस खबर से जिसके बारे में मैंने आपको बताया। एक इंतहाई अफसोसनाक खबर है और उसका तल्लक अरशद शरीफ शहीद की ज़ात से है। नाज़रीन, आपको याद होगा कि अरशद शरीफ की बूढ़ी वालदा ने सुप्रीम कोर्ट में समाअत के दौरान एक तहलका खेज स्टेटमेंट दिया था जिसमें उन्होंने चंद अफराद के नाम लिए थे, जिनमें एक नाम कमर जावेद बाजवा रिटायर्ड जनरल का भी था और उसके साथ साथ उसने डर्टी हैरी और जिनको आमतौर पे मेजर जनरल फैसल और ब्रिगेडियर फहीम के भी नाम लिए थे। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने, जो कि मैं आमतौर पर कहा करता हूं कि जजेस इंसाफ की कुर्सी पर बैठकर जुल्म सितम की इंतहा कर रहे हैं, उन्होंने इस केस को, इस दरखास्त को तो जेआईटी की तरफ भेज दिया, लेकिन उसके साथ साथ अरशद शरीफ की वालदा का घेराव कर लिया गया। आपने सुना और देखा कि 2 मरतबा जो है वो जनरल आसिम मुनीर, जिनके बारे में कहा जाता है कि हाफिज़ कुरान हैं, नमाजी परहेजगार हैं, अपनी खातून खाना के हमरा अरशद शरीफ की वालदा के घर गए और वहां क्या होता रहा आज उसकी अंदरूनी कहानी मैं आपके सामने लेकर आऊंगा। और अब उन मुलाकातों के बाद अरशद शरीफ की वालदा किस हाल में है, कहां पर हैं और उनके साथ आने वाले दिनों में क्या सलूक करने के मंसूबे बनाए जा रहे हैं, ये आज के मेरे प्रोग्राम का तहलका खेज इंकिशाफ है। अरशद शरीफ की वालदा को मनाने के लिए और उनकी मिन्नत समाजत करने के लिए आर्मी चीफ उनके घर गए और अपनी खवातीन के हमरा इस बात पर कायल करते रहे कि वो उन अफराद के नाम अपनी दरख्वास्त में से वापस ले लें जिन्हों को उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में नामजद किया है। नाजरीन, आम तौर पर हमेशा दुनिया भर के कानून में ये होता है कि जहां भी किसी के साथ कोई हादसा पेश आता है तो FIR उसकी मुद्दत में या उसके वरसा की मुद्दत में दर्ज की जाती है, लेकिन यहां पर तो सारा मामला ही उलट है, क्योंकि असल मुंसिफ जो है वही मुजरम है। तो जो मुजरम है वो किस तरह ये बात अपने पेट में ले सकते हैं, यानी जिसको पंजाबी में कहते हैं ठंडे पेटों हजम कर सकते हैं, कि उनका नाम ही FIR में दर्ज कर दिया जाए। बासर लोग हैं, इमरान खान पर कत्ल के हमले की FIR भी दर्ज नहीं होने दी और मुल्ज़म को भी गायब कर दिया गया।
اور اب ارشد شریف کی والدہ نے جب ان افراد کے نام لیے جو ارشد شریف کے قتل میں ملوث ہیں تو ان پر دباؤ ڈالا جاتا رہا ان کے گھر جا کر، اور ان کی اس بچی پر بھی جو ارشد شریف کے بھائی کی بیٹی ہے اور ان کی منہ بولی لیب پالک بیٹی ہے، اس پر بھی یہ دباؤ ڈالا جاتا رہا، اور اس بچی نے جب تابڑ توڑ سوالات کیے تو حافظ صاحب بھول گئے، سب کچھ بھول گئے اور اس بچی کے سوالوں کے جواب نہ دے سکے، بس ایک ہی بات کی رٹ لگائے رکھی کہ ان افراد کے نام واپس لے لیں اور نام کس کا ڈالیں۔ یہ میں آج اپنی اس خبر میں انکشاف کرنے والا ہوں۔ میرے ذرائع نے بتایا کہ ان کی خواتین اور یہ خود ارشد شریف کی بوڑھی والدہ پر یہ دباؤ ڈالتے رہے کہ اے آر وائی کے مالک سلمان اقبال کو نامزد کر دیں اور باقی افراد کے نام واپس لے لیں، لیکن وہ ماں ہے، ماں کا جو دل ہے وہ کتنا دکھا ہوا ہے کہ اس کے بیٹے کو شہید کر دیا گیا، وہ بھی پردیس میں، تو انہوں نے اس بات سے یکسر انکار کر دیا، اور دوران گفتگو ان کی طبیعت انتہائی بگڑ گئی۔ بچوں نے ان کو سہارا دیا اور وہاں سے پاکستان کی مسلح افواج کے چیف اپنے اہل خانہ کے ہمراہ واپس چلے آئے، لیکن اس کے بعد فوری طور پر یہ قدم اٹھایا گیا کہ ارشد شریف کی بوڑھی والدہ کو پیمز ہسپتال میں منتقل کر دیا گیا۔ اور اب جو میں آپ کو خبر دے رہا ہوں جو آج میں نے اپنے ذرائع سے حاصل کی ہے وہ یہ ہے کہ ارشد شریف کی والدہ کے کمرے کے ارد گرد سخت فوجی پہرا ہے اور ان کو کسی سے ملنے کی اجازت نہیں دی جا رہی، نہ ان بچیوں سے ملنے کی اجازت دی جا رہی ہے جو سارے کیس میں براہ راست جو ہے مدعی بن سکتی ہیں، اور نہ ہی گھر کے کسی فرد کو ان سے ملنے کی اجازت دی جا رہی ہے۔ ان کی حالت انتہائی تشویشناک ہے اور وہ وینٹیلیٹر پر ہیں، لیکن کسی کو ان کے کمرے کے قریب پھٹکنے کی بھی اجازت نہیں ہے۔ اب کھیل کیا کھیلا جا رہا ہے جس سے میں اس ویلاگ میں پردہ اٹھانے جا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اس بوڑھی عورت کو کسی نہ کسی طرح کسی بھی طبعی طور پر ان کی موت کو ظاہر کر دیا جائے اور پھر کہا جائے کہ وہ خاتون ہی نہیں رہی جو ان لوگوں پر الزام لگا رہی تھی جو اپنے بیٹے کے قاتل سمجھتی ہے جن کو، اور اس کو جو ہے وہ آہستہ آہستہ موت کے گھاٹ اتارا جا رہا ہے۔ یہ ایک بہت بڑا خطرہ ہے جو آنے والے دنوں میں سامنے آ سکتا ہے۔ ارشد شریف کی بوڑھی والدہ کو پیمز ہسپتال کے ایک انتہائی ہائی سیکیورٹی کمرے میں منتقل کر دیا گیا ہے، اور طبی ماہرین تو یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر کوئی شوگر کا مریض ہو تو اس کو اگر انسولین ہی زیادہ مقدار میں دے دی جائے تو اس کو بھی ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے اور وہ طبعی موت جو ہے وہ نظر آتی ہے۔ ماہرین کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس طرح کے اور بھی کئی طریقے ہیں جس سے ایسے لوگوں کو ختم کیا جا سکتا ہے جو کسی بھی معاملے میں پرابلم پیدا کر رہے ہوں، اور ارشد شریف شہید کی والدہ جو اپنا بیٹا بھی گنوا بیٹھی اور اب ان کی جان کو بھی شدید خطرہ لاحق ہے۔ اور میں یہ خبر بڑے ہی وثوق ذرائع سے دے رہا ہوں، بڑے اعتماد کے ساتھ دے رہا ہوں۔ اگر کسی کو میری اس خبر پر کوئی اعتراض ہے تو دروازے کھلے ہیں، ISPR آئے اور اس خبر کی مکمل طور پر وضاحت کرے، ارشد شریف کی والدہ کی ان کے اہل خانہ سے ملاقات کروائیں، ویڈیو بنائیں۔ ویڈیو بنانے کے آپ لوگ بڑے ماہر ہیں، عمران خان نے بھی اشارہ دے دیا کہ ویڈیو مریم صفدروان کو کون مہیا کرتا رہا، تو آپ ارشد شریف کی والدہ کے بستر کی ویڈیو بنائیں، ان کے کمرے کی ویڈیو بنائیں، ان کی بات چیت جیسے بھی ان کی طبیعت ہے ان کو ان کے اہل خانہ کے ساتھ ملاقات کرتے ہوئے دکھائیں۔ میں اپنی خبر کو جھوٹا تصور کر لوں گا، لیکن میرے مصدقہ ذرائع بتا رہے ہیں کہ آپ نے ایسا انتظام کر دیا ہے کہ خدا نخواستہ خاکم بدہن آنے والے دنوں میں ارشد شریف کی والدہ کو کوئی بڑا حادثہ پیش آ سکتا ہے، اور ان کے اہل خانہ کے لیے ارشد شریف کی شہادت کے بعد یہ ایک بہت بڑا المیہ ہوگا کہ ریاست کی دہشت گردی کا شکار ہو کر وہ اپنے انجام کو پہنچ گئی اور اپنے بیٹے کے پاس جس کو وہ بہت پیار کرتی تھی اور جس کی یاد میں رو رو کر ان کے آنسو خشک ہو گئے ہیں اس کے پاس پہنچا دیا گیا۔ یہ بہت بڑی سازش ہے ناظرین جس سے میں آپ کو آگاہ کر رہا ہوں۔ مجھے اس کے کیا نتائج بھگتنا پڑیں گے میں اس سے بھی بخوبی واقف ہوں، لیکن میں اپنے قلم، اپنی زبان، اپنے صحافتی فرض کو ادا کرتے ہوئے جو اطلاع مجھے ملی ہے
وہ آپ تک پہنچا رہا ہوں، اور پھر دوبارہ ایک مرتبہ چیلنج کر رہا ہوں کہ اگر یہ اطلاع غلط ہے تو ارشد شریف کی والدہ کو منظر عام پر لایا جائے اور ان کو اس بات کی اجازت دی جائے کہ وہ اپنے بیٹے کے قتل کی FIR کس کے خلاف کٹوانا چاہتی ہیں۔ قمر جاوید باجوہ کے خلاف کٹوانا چاہتی ہیں، میجر جنرل فیصل کے خلاف کٹوانا چاہتی ہیں، DG ISI کے خلاف کٹوانا چاہتی ہیں، یا پھر ڈرٹی ہیری کے خلاف کٹوانا چاہتی ہیں۔ یہ ان کا بنیادی حق ہے جس کی ان کو اجازت دی جانی چاہیے کہ FIR مقتول کے ورثاء کی مدعیت میں درج ہوتی ہے، نہ کہ سپریم کورٹ کا یہ حکم کہ ان کی درخواست کو JIT کے حوالے کر دیا جائے۔ یہ JIT اسی طرح کی ایک JIT ہے جس طرح کہ پہلے بھی بنتی رہی ہیں، اور ماڈل ٹاؤن کے مقتولین کا بھی آج تک جو ہے وہ کوئی فیصلہ نہیں ہو سکا، اور وہ مسلمین کے جو اہل خانہ ہیں وہ اس بات سے ابھی تک محروم ہے کہ ان کو انصاف دیا جا سکے۔ اب JIT کیا کرے گی؟ قانون تو یہ کہتا ہے کہ اگر دوران مقدمہ بھی کوئی درخواست دے تو اس کو بھی انیکچر بنایا جائے اور فائل کا حصہ بنایا جائے۔ لیکن میں حیران ہوں جناب چیف جسٹس عزت مآب عمر عطا بندیال اور کالے کوٹ والوں پہ کہ انہوں نے اتنی سنگین درخواست کو کہ جس میں مقتول ارشد شریف کی والدہ خود کہہ رہی ہیں کہ میرے بیٹے کے قاتل فلاں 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 اور قمر جاوید باجوہ فوج میں موجود لوگ ہیں، تو ان کی درخواست کو اس قابل بھی نہیں سمجھا گیا کہ اس کو انیکچر بنایا جاتا اور اس پر سماعت کی جاتی ہے، کوئی حکم جاری کیا جاتا۔ لیکن وہ کہ طاقتور لوگوں کے اوپر یہ FIR ہے، اس لیے یہ FIR نیچے ردی کی ٹوکری یعنی JIT کے حوالے کر دی گئی۔ تو بڑی خبر میں نے آپ کو دی ہے ناظرین کہ ارشد شریف کی والدہ کی جان کو سخت خطرہ ہے، اور آنے والے دنوں میں خدا نہ خواستہ ان کے خاندان کے ساتھ کوئی بڑا حادثہ پیش آ سکتا ہے۔ کہاں ہے عمران ریاض صاحب؟ کہاں ہے ارشد شریف کے دوسرے دوست حامد میر صاحب، اور جو جتنے بھی جرنلسٹ ہیں، جتنے نام نہاد جرنلسٹ وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ جو عمران ریاض صاحب ارشد شریف کو بھائی کہتے ہیں، آواز اٹھائیں۔ اور جو لوگ آج قمر جاوید باجوہ کو ریٹائرمنٹ کے بعد برا بھلا کہہ رہے ہیں، وہ اب ان کا گریبان پکڑیں اور ارشد شریف کے خون کا حساب مانگیں۔ لیکن کہانی تو اس کے برعکس چل رہی ہے۔ پنجاب کے وزیر اعلیٰ کہتے ہیں کہ اگر کسی نے جنرل باجوہ کو کچھ کہا تو میں اس کو جواب دوں گا کیونکہ وہ میرے محسن ہیں۔ تو آئیے ذرا پرویز الہی صاحب کو بھی تاریخ کے جروکوں سے بتائیں کہ وہ کس قدر محسن کش ہیں اور کس قدر محسنوں کے احسانات کا بدلہ دیتے ہیں۔ جناب پرویز الہی صاحب، اگر آپ کو تاریخ یاد ہو، آپ کے سسر چودھری ظہور الہی جو کہ عام طور پر رسا گر مشہور تھے، اور بھینسوں کی چوری کے مقدمے میں جب ان کو مچھ جیل منتقل کیا جا رہا تھا تو بھٹو نے اس وقت کے وزیر اعلیٰ بلوچستان نواب اکبر بگٹی کو یہ حکم دیا کہ وہ راستے میں چودھری ظہور الہی کو قتل کر دیں، لیکن انہوں نے اس بات سے صاف انکار کر دیا اور کہا کہ مہمانوں کے ساتھ بلوچ قوم اس طرح کا سلوک نہیں کرتی۔ لیکن ہوا کیا؟ اسی ذوالفقار علی بھٹو کے داماد کی گود میں بیٹھ کر آپ حکومت کرتے رہے، اور جب آپ کے والد کو، آپ جب سپیکر تھے پنجاب اسمبلی کے، تو آپ کے والد کو وہاں راوی روڈ لاہور سے، جہاں آج کل آپ نے میٹرو مارکیٹ بنا رکھی ہے، وہاں سے چوری کے مقدمے میں گرفتار کیا گیا دیواریں پھلانگ کر۔ تو آپ نے نہ تو سپیکرشپ سے استعفیٰ دیا، نہ والد کی محبت میں کوئی ایسا احسان اتارا کہ جس سے پتہ چلتا کہ آپ بڑے والدین کے بھی احسان ماننے والے ہیں، اور آپ اسی طرح اقتدار سے چمٹے رہے۔ اور جس شخص نے یہ سارے اقدامات کیے، یعنی آپ کے سسر کو قتل کرنے سے انکار کیا، اکبر بگٹی نے، جب اس کو پرویز مشرف نے ہلاک کر دیا، اس کو مار دیا، تو آپ اس وقت پرویز مشرف کو 100 بار وردی میں منتخب کرانے کا اعلان فرما رہے تھے۔ وہی اکبر بگٹی جس نے آپ کے سسر کی جان بچائی تھی اور بھٹو کے کہنے پر اس کو قتل کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ لیجئے، یہ واقعہ بھی آپ کو شاید یاد نہ ہو کہ جب ضیاء الحق کے دور میں ظہور الہی کے سامنے بھٹو کو پھانسی دی گئی، تو آپ کے جو سسر تھے انہوں نے وہ قلم جو ہے وہ مانگ لیا چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ سے کہ جس سے بھٹو کی پھانسی کا فیصلہ لکھا گیا تھا، اور آپ لوگوں نے خوشیاں منائیں۔ لیکن جب اسی
जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बेटे ने अल-जुल्फ़िकार तंजीम के ज़रिए आपके सुसर चौधरी ज़ोहर को कत्ल कर दिया और कत्ल करवा दिया, तो आप उस वक़्त भी खामोश रहे और उसके बाद 2008 में आप आसिफ अली ज़रदारी के ज़ेरे साया इक़्तिदार के मज़े लूटते रहे। यानी अपने ससुर के कातलों के साथ मिलकर आप जो है माल बनाते रहे, क्योंकि माल बनाने से रुक जाना आपकी मौत है, आपकी सियासी मौत है, और आपकी जो है वो अखलाकी मौत भी यही है कि कोई आपको इक़्तिदार से अलहदा कर दे। फिर क्या हुआ, 2018 आया और उसमें इमरान खान ने आपके साथ सीट एडजस्टमेंट करके आपकी डूबती हुई कश्ती को किनारा दिया और आपको हुकूमत में लेकर आए। और अभी हाल ही में आपको वज़ीर आला बनाने में तहरीक इंसाफ ने जो किरदार अदा किया, लगता है वो भी आप भूल गए, लेकिन गुन गा रहे हैं आप जनरल रिटायर्ड कमर बाजवा के और उनकी तारीफें कर रहे हैं, उनके सानात आप गिना रहे हैं। इमरान खान के सानात को भूल गए, अकबर बुगटी के एहसानात को भूल गए, उसके कातलों से मिल बैठे और ज़ियाउल हक के कब्र पर जाना तो गवारा ना किया, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत के साथ बैठकर इक़्तिदार के मज़े लूटते रहे और अब फिर उसी ज़रदारी के गुन गा रहे हैं। आपके अंदर अगर ज़रा सी भी गैरत होती तो आप इमरान खान का साथ छोड़ने का इस तरीके से ऐलान ना करते जिस तरह आज आप कर रहे हैं और अवाम आप पर थू थू कर रही है। लेकिन आप कहते हैं कि एहसान फरामोश, आप एहसान फरामोश नहीं हैं, आप एहसान बेचकर खाने वाले हैं और आप जो है वो सांप हैं, ऐसा सांप कि जिसको हथेली पर रखकर जितनी मर्तबा चाहे दूध पिलाया जाए, जैसे ही वो ज़मीन पर छोड़े तो वो उस शख्स को डंग मार लेता है जो उसको दूध पिलाता है। आज आपकी सियासत दफन हो गई है, अवाम अब आप पर थू थू कर रहे हैं और इमरान खान अभी भी फराख दिली का मुजाहरा करते हुए ये ऐलान कर रहे हैं कि आने वाले दिनों में आपसे सीट एडजस्टमेंट की जाएगी, आपके नुक्ता नज़र मुख्तलिफ होने के बावजूद। और आखिरी इतराज़ आने तक आपके खिलाफ तहरीक अदम इत्माद आ गई है और वही आसिफ अली ज़रदारी और वही मियाँ नवाज शरीफ जिनकी दोस्तियों के आजकल आप बड़े गर्विदा हुए हैं, वो आपके खिलाफ तहरीक अदम इत्माद जमा करा चुके हैं। और नाज़रीन, ये भी पाकिस्तान की तारीख का एक वाक़या है कि रात को असेंबली सेक्रेटेरिएट खुलवाया गया पंजाब असेंबली में और तहरीक इत्माद आधी रात को जमा कर ली गई और गवर्नर पंजाब ने भी जो इजलास तलब किया गैर आईनी तरीके से, गैर कानूनी तरीके से तलब किया है। आने वाले दिनों में बड़ा तमाशा लगेगा और आने वाले दिनों में चौधरी परवेज़ लाई उर्फ किर्री का बहुत बड़ा, एक होता था किर्रा लाहौर में मजंग में, वो सियासी कारकुन था, इलेक्शन लड़ा करता था। अब चौधरी परवेज़ लाई उर्फ किर्री जो है वो फुदक फुदक के नाचेंगे और जो है इनको किसी जगह भी जगह नहीं मिलेगी, क्योंकि इज्जत एक ही बार मिलती है। इन्होंने तो कई बार इज्जत लेने के बाद इज्जत का जनाजा निकाला और अब इनकी फातिहा पढ़ा जाना ज़रूरी है। तो नाज़रीन, दो बड़ी ही अहम खबरें और इसके साथ साथ एक और छोटी सी खबर लेकिन बड़ी खबर, वो ये है कि मियाँ बीमार शरीफ ने 21 जनवरी को बजरिया कतर एयरवेज बरास्ता दोहा पाकिस्तान जाने का ऐलान किया, लेकिन जब देखा कि खेल बिगड़ रहा है, फांसी का फंदा नज़र आ रहा है, तो एक मरतबा फिर बाकायदा 24 घंटों के बाद लंदन से उस ऐलान को डिनाइड कर दिया गया, बल्कि कैंसिल कर दिया गया। और अब जैसा कि मैं कहा करता हूँ कि 2022 भी गुजर गया, 23 भी गुजर जाएगा, जनवरी फरवरी मार्च सब गुजर जाएगा, मियाँ बीमार शरीफ उस वक्त तक पाकिस्तान नहीं जाएंगे जब उनको उनके बूट पॉलिश करने की अदायगी, मुआवजे की अदायगी के तौर पर उनको कोई गारंटी नहीं दी जाएगी। और इस वक्त दुनिया में ये इतने बेबस हैं कि कोई शख्स इनकी गारंटी देने के लिए तैयार नहीं है। अंजाम इसी को कहते हैं, मुकाफात अमल इसी को कहते हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद। आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें।